अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबुल इल्म में आप सभी का इस्तकबाल है। जनरल साइंस छठी जमात सबक नंबर 12 सादा मशीनें। इस सबक के कुछ सवालात हमने पिछली वीडियो में मुकम्मल किया। बाकी मानदा तमाम जवाबात को हम इस लेक्चर में मुकम्मल करेंगे, ठीक है। 5वां सवाल है ऐसा क्यों, यानी यहाँ पर हमें वजूहात लिखनी है। अलिफ है सफ़री बैग को पहिए होते हैं। सफ़री बैग यानी क्या बेटा, जो हम ट्रैवलिंग बैग इस्तेमाल करते हैं ना, कहीं पर जाना है तो हम बैग लेकर जाते हैं अपना सामान भर कर, तो उस बैग में देखिए आप पहिए लगे होते हैं। उससे क्या होता है कि भाई पहिया लगे होने से अगर वो बैग वज़नी है तो हम उसको आसानी से खींच के ले जा सकते हैं, तो ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। अगर पहिया ना लगा हो तो क्या होगा, हमको उठा कर ले जाना पड़ेगा। उठा कर ले जाने से क्या होगा, मेहनत ज़्यादा लगेगी, थकन भी लगेगी, है ना। तो पहिए लगने से क्या हो जाता है कि हम उसको खींच कर आसानी से ले जाते हैं, मेहनत कम हो जाती है, मेहनत की बचत हो जाती है, आसानी से हमारा काम हो जाता है। तो पहिए वाले बैग तो बहुत अच्छे लगते हैं सफ़र के लिए इस्तेमाल करने में। हम इसी चीज़ को जवाब की सूरत में लिख लेंगे। क्या लिखेंगे, पहिया एक सादा मशीन है। सामान से भरे हुए वज़नी बैग को उठा कर ले जाने में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, थकन भी महसूस होती है। पहिए लगे होने से उसे खींच कर ले जाने में आसानी होती है। इस तरह वक्त और मेहनत की बचत होती है, इसलिए सफ़री बैग में पहिए लगे होते हैं। अब इसमें बे देखिए, क्वेश्चन है मशीनों की देखभाल करना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है बेटा, देखो अगर हम मशीनों का मुसलसल इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्या हो जाती है, वो ख़राब हो जाती है। फिर मौसम भी बदलता रहता है, कभी सर्दी का मौसम है, कभी गर्मी का मौसम है, तो उसका भी असर हमारी मशीनों पर होता है। उससे भी वो फरसुदा हो जाती है, उसकी झीझ होती है, ख़राब होने लगती है। और अगर मशीन ख़राब हो जाए तो हमको जब ज़रूरत होगी हम उस वक्त उस मशीन का इस्तेमाल नहीं कर सकते, है ना। तो मशीनें हमारी हिफाजत से रहें, अच्छी रहें, इसके लिए ज़रूरी है कि हम मशीनों की देखभाल करें, है ना। तो इसी को हम किस तरह लिखेंगे जवाब की सूरत में, मशीनों के मुसलसल इस्तेमाल और मौसम के असरात से वो फरसुदा होकर ख़राब हो जाती है। इसी तरह वो ज़रूरत के वक्त इस्तेमाल के काबिल नहीं रहती, इसलिए मशीनों की हिफाजत के लिए उनकी देखभाल ज़रूरी है। जीम है साइकिल पेचीदा मशीन है। साइकिल चला है ना आपने, पेचीदा मशीन है, इसको हमें साबित करना है। तो बेटा देखो साइकिल में कई पुर्जे होते हैं। वो साइकिल हालांकि सादा मशीनों के पुर्जे होते हैं, लेकिन कई पुर्जे होते हैं। उसके पहियों के दरमियान देखो पैडल होता है, फिर पैडल पर एक चरखी जंजीर भी होती है, वो चरखी पर लगी होती है ना, जब आप पैडल चलाते हैं तो वो जंजीर चलती है। हैंडल होता है, हैंडल की मदद से हम साइकिल का तवाज़ुन बरकरार रखते हैं। तो ये सादा मशीनें हैं जो एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, और जब हम साइकिल चलाते हैं तो ये तमाम मशीनें एक साथ काम करती हैं। तो जब एक से ज़्यादा मशीनें, दो या उससे ज़्यादा मशीनें एक साथ जुड़ी हों और एक साथ उसमें कई अमल होता हो, तो ऐसी मशीन को क्या कहते हैं, पेचीदा मशीन। तो इस तरह साइकिल भी क्या हो गई, एक पेचीदा मशीन। तो जवाब हम लिखेंगे कि साइकिल में लगे हुए कुछ हिस्से सादा मशीनों ही के होते हैं। उसके दो पहियों के दरमियान में मौजूद महवर, पैडल से मुंसलिक घूमने वाली चरखी जिसमें जंजीर लगी होती है, साइकिल का हैंडल जो तवाज़ुन बरकरार रखता है। इस तरह की कई सादा मशीनें एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, इसलिए साइकिल एक पेचीदा मशीन है, ठीक है। छठा सवाल है झेल में दिए गए इक़्तिबास से बैरम में निसाब, वज़न और क़ुव्वत की निशानदही कीजिए और उनकी क़िस्म लिखिए।
بیٹے دیکھیں آپ کو ایک عبارت دی گئی، ایک اقتباس دیا ہے، اس میں سے ہمیں سادہ مشین ڈھونڈنا ہے، پھر وہ بیرم ہے، اس میں نصاب کہاں ہے، قوت کہاں ہے، وزن کہاں ہے، اس کی نشاندہی کرنی ہے، اور اس بنیاد پر ہمیں وہ بیرم کی کون سی قسم ہے بتانا ہے. ٹھیک ہے. پیراگراف میں لکھا ہے آپ کو، روی اور سونیا باغ میں ایک سی سو پر بیٹھے ہیں. اسی دوران ایک مالی قینچی کے ذریعے باغ کے پودے چھانٹتا ہے. وہ شخص باغ کا کچرا پتھر جمع کر کے گاڑی میں ڈالتا ہے. تبھی روی کو پیاس لگتی ہے. وہ لیموں کا شربت خریدتا ہے. بیچنے والا لڑکا لیموں کاٹ کر شکنجے کی مدد سے شربت بنا کر دیتا ہے اور اس گلاس میں برف کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے چمٹی کی مدد سے ڈالتا ہے. اب اس اقتباس کے ذریعے ہمیں ڈھونڈنا ہے مشین کون سی ہے، نصاب وغیرہ کہاں ہے، اور وہ بیرم کی کون سی قسم ہے. تو ہم اس کو لیے جدول بنا لیں گے، کالم بنا لیں گے. کتنے کالم بنائیں گے؟ 5. ایک میں ہم لکھیں گے بھئی وہ سادہ مشین کون سی ہے، وہ، دوسرا نصاب، پھر قوت، پھر وزن، اور آخر میں بیرم کی قسم. اب پیراگراف میں ہمیں پہلا جو نظر آیا ہے کہ روی اور سونیا ایک سی سو پر بیٹھے ہیں. سی سو کیا ہے؟ دیکھا ہے نا آپ نے، اوپر نیچے والا جھولا، تو وہ سادہ مشین ہے. تو ہم نے لکھ دیا سادہ مشینوں کے کالم میں سی سو. اب اس میں بیٹا نصاب کہاں ہوتا ہے؟ وہ جھولا درمیان میں ٹکا ہوتا ہے نا، تو نصاب کہاں آ گیا؟ درمیان میں. اور ایک جانب قوت، دوسری جانب وزن. تو قوت کے کالم میں لکھا ہم نے ایک جانب، وزن کے کالم میں لکھا ہم نے دوسری جانب. نا ایک طرف سے ہم بیٹھ کر پیر سے مارتے ہیں تو جھولا اوپر جاتا ہے، یعنی ہم نے کیا کیا؟ قوت لگایا. اور دوسری جانب وزن ہے. ٹھیک. پھر دوسری بعد میں کیا ہوتا ہے؟ دوسرا جو نیچے آ جاتا ہے وہ قوت لگاتا ہے، وہ پیر سے جھولے کو اوپر کرتا ہے، اور وزن والا حصہ نیچے آتا ہے. اس طریقے سے تو درمیان میں نصاب، بیرم کی کون سی قسم؟ پہلی قسم. وہاں لکھ دیا پہلی قسم. پھر آگے دیکھیں پیراگراف میں لکھا ہے قینچی. مالی نے قینچی سے کاٹا نا پودے، تو قینچی ایک سادہ مشین ہے. اس میں بھی نصاب کہاں ہے؟ درمیان میں. درمیان میں قینچی جڑی ہوتی ہے. قوت ایک جانب، وزن دوسری جانب. تو درمیان میں اگر نصاب ہے تو کون سی قسم بیرم کی؟ پہلی قسم. پھر مالی نے کیا کیا؟ کچرا پتھر جمع کیا، گاڑی میں ڈالا. یعنی کون سی گاڑی؟ کچرا گاڑی. کچرا گاڑی میں بیٹے نصاب جو ہے ایک جانب ہوتا ہے، قوت دوسری جانب، اور وزن درمیان میں ہوتا ہے نا. کچرا کہاں بھرتے ہیں؟ درمیان میں بھرتے ہیں، اور اس کا پہیہ آگے لگا ہوتا ہے اور دوسری طرف سے ہم قوت لگاتے ہیں. تو نصاب اور قوت یہ کیا ہوتا ہے؟ دونوں ایک ایک جانب ہوتے ہیں، اور وزن درمیان میں ہوتا ہے. جب وزن درمیان میں ہے تو بیرم کی دوسری قسم. ٹھیک ہے. اب روی نے کیا کیا؟ لیموں کا شربت لیا ہے نا. جب لیموں کا شربت وہ لڑکا بنا رہا تھا تو اس نے لیموں نچوڑنے والی مشین، اس کو کہتے ہیں شکنجا، لیموں نچوڑنے کا شکنجا، اس میں لیموں ڈالا اور پھر اس کو دبایا جس سے رس نکلا لیموں کا. تو بیٹا اس میں وزن کہاں آ گیا؟ درمیان میں آیا نا. لیموں کو بھی درمیان میں ڈالا نا اس نے. تو نصاب ایک جانب، قوت دوسری جانب، وزن درمیان میں، بیرم کی دوسری قسم. جب اس نے شربت بنایا تو اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اس میں برف بھی ڈالا. برف کس کی مدد سے ڈالا؟ چمٹے کی مدد سے. تو چمٹا ہو گیا ایک سادہ مشین. چمٹے میں نصاب ایک جانب ہوتا ہے، قوت درمیان میں ہوتی ہے. دیکھو ہم کیا کرتے ہیں؟ درمیان میں پکڑتے ہیں چمٹا، آخر میں نہیں پکڑتے. آخر میں چمٹا گول جڑا ہوتا ہے، اور جہاں پر چمٹے کا سرا کھلا ہوتا ہے وہاں سے ہم چیزیں پکڑتے ہیں، تو وہ وزن کا حصہ ہوا، اور ہم اسے پکڑنے کے لیے درمیان میں قوت لگاتے ہیں، ہے نا. تو چمٹے میں درمیان میں قوت آتی ہے. نصاب ایک جانب، قوت درمیان میں، وزن دوسری جانب. درمیان میں قوت کہاں ہوتی ہے بیرم کی؟ تیسری قسم میں. تو اس سوال کے جواب میں آپ اس طرح کیجئے، ٹیبل بنائیے اور اس میں اس طرح آپ کو مشینیں اور نصاب، قوت، وزن اور بیرم کی قسم بتانی ہے. ٹھیک ہے. یہ جواب سمجھ میں آیا آپ کو؟ تو یہ جواب بھی آپ اپنی کاپی میں اسی طرح لکھ لیں گے. اب
طبی اعظمی سادہ مشینیں اس سبق کے تمام سوال و جواب مکمل کیجیے۔ امید ہے تمام سوال و جواب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔